ہزار نال ہزار واپس لے جان ہاں جی خان آصف خان چھوٹا بلوچ مار رشید اللہ راہ کے نام نام شکر کیا کر رہے سید آباد بھٹی جی بھٹی صاحب ماشاء اللہ جی اللہ تعالیٰ میری زندگی دراز کرے بہت اچھے بہت اچھے سارے گھوڑا لے لو جی بلو جی خدا سب کا چھتا بلو ویری گڈ جی جی
بھٹی مار مختار حسین مختار شہید حوصلے افزائی بانے آئی شکر گزار بڑی مہربانی چلو اٹھ کے پیچھے چلو اٹھ کے پیچھے پیچھے چلو